أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال النبي صلى الله عليه وسلم: يا عائشة، هذا جبريل يقرئك السلام. فقلت: وعليه السلام ورحمة الله وبركاته. الحديث. معزز حاضرین، کل کے درس میں ہم جانے تھے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے فرشتے کس قدر محبت کرتے تھے، آپ سے پیار کرتے تھے، اور اس کے بعد خلفائے راشدین کے متعلق بتایا گیا کہ خلفائے راشدین سے بھی فرشتے پیار کرتے تھے، محبت کرتے تھے. آج کے درس میں انشاءاللہ امہات المؤمنین یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں جو مومنوں کی مائیں ہیں، ان سے بھی فرشتے پیار کرتے ہیں، محبت کرتے ہیں، ایمانی محبت کرتے ہیں. کچھ دلیلیں آپ کے سامنے پیشکش ہیں. حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا، ان کے متعلق ہم اور آپ جانتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی زوجہ، آپ کی زوجیت تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری شادی نہیں کی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے وحی آنے پر دلاسہ دلانے والی یہی خدیجہ رضی اللہ عنہا تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جب بھی مصیبت کے پہاڑ ٹوٹتے یا مسائل ہوتے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دلاسہ دیتی تھی، اور جب بھی مالی امداد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو آغاز اسلام میں پڑی، انہوں نے مال بھی اللہ کے راستے میں بہت خرچ کیا، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آپ نے غلام بھی پیش کیے تھے، تحفے میں دیے تھے. الغرض، خدیجہ رضی اللہ عنہا کے متعلق آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں: اتا جبریل النبی صلی اللہ علیہ وسلم. راوی حدیث بیان کرتے کہ جبریل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے. فقال یا رسول اللہ، کہا اے اللہ کے رسول، ہذہ خدیجہ، یہ خدیجہ ہیں، قد اتت معها اناء فیہ ادام او طعام او شراب، یہ آپ کے پاس ابھی کچھ برتن لے کر آ رہی ہیں جس میں سالن، کھانا اور پانی ہے. اس کے بعد کہا فَإِذَا هِيَ أَتَتْكَ، اگر وہ آئے تمہارے پاس، فَقْرَعْ عَلَيْهَا السَّلَامِ مِنْ رَبِّهَا وَمِنِّي، تم ان پر سلام پیش کرنا اللہ کی طرف سے اور میری طرف سے. اللہ اکبر. وَبَشِّرْهَا بِبَيْتٍ فِي الْجَنَّةِ مِنْ قَصَبٍ لَا صَخَبَ فِيهِ وَلَا نَصَبَ. اللہ اکبر. اور انہیں بشارت دینا ایسی جنت کی، جنت میں ایک گھر کی جو موتیوں سے بنا ہوا ہوگا. موتیوں سے بنے ایک گھر کی انہیں بشارت سنا دینا، اور وہ گھر کی خوبی یہ ہے: لا صخب فیہا ولا نصبا، اس میں نہ کوئی شور و غل ہوگا اس گھر میں، اور نہ ہی کسی طرح کی تھکاوٹ و پریشانی اس گھر میں ہوگی، بلکہ سکون و اطمینان کا گھر ہوگا جنت میں. اللہ اکبر، کتنی بڑی فضیلت ہے اما خدیجہ رضی اللہ عنہ کی کہ حضرت جبریل علیہ السلام اللہ تعالیٰ کی طرف سے اور آپ کی طرف سے سلام پیش کرتے ہیں. آپ کا سلام پیش کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ فرشتے مائی خدیجہ رضی اللہ عنہ سے محبت کرتے تھے. اسی طرح امہات المؤمنین میں اما عائشہ رضی اللہ عنہ بھی ہیں.
اما عائشہ رضی اللہ عنہا کون؟ اما عائشہ رضی اللہ عنہا وہ ہیں جنہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ محبت کرتے تھے. عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ سن 8 ہجری میں اسلام لائے. انہوں نے پوچھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ اللہ کے رسول سب سے عزیز لوگوں میں کون ہیں آپ کے نزدیک؟ کہتے ہیں عائشہ. پھر پوچھتے ہیں کہ مردوں میں سب سے عزیز کون ہیں؟ کہتے ہیں ابوہا، اس کے ابا یعنی ابو بکر رضی اللہ عنہ. تو اما عائشہ رضی اللہ عنہ کی یہ فضیلتیں ہیں کہ فقیہہ، امت کی فقیہہ ہیں، اور حدیث روایت کرنے میں خواتین میں سب سے پہلے نمبر آتا ہے ان کا، صحابیات میں سب سے پہلا نمبر ان کا آتا ہے احادیث کو روایت کرنے کے سلسلے میں. اور آپ سے کئی صحابہ، کئی تابعین نے آپ سے علم سیکھا، اما عائشہ رضی اللہ عنہ سے کئیوں نے آپ سے علم سیکھا ہے. عائشہ رضی اللہ عنہ کے متعلق بخاری شریف کی روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، راویہ عائشہ رضی اللہ عنہ ہی کہتے ہیں، یا عائشہ، اے عائشہ، ھذا جبریل، یہ جبریل ہیں، یقرئک السلام، تمہیں سلام پیش کرتے ہیں. فقلت، فرماتی ہیں، میں نے کہا، وعلیہ السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ، ان پر بھی سلامتی اور اللہ کی رحمت اور اس کی برکتیں ہو. ترا ما لا ارا، ترا ما لا ارا، جو چیزیں میں نہیں دیکھتی جن کے بارے میں آپ دیکھتے ہیں اور مجھے ملاحظہ فرماتے ہیں. یعنی جبریل کا آنا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیکھتے تھے جبریل کو، جبریل وحی لے کر آتے تھے، اور کئی مرتبہ ایسے ہوا ہے وحی کی جو صورتیں میں نے بیان کی ہیں اس میں سے کبھی جبریل اپنی اصلی شکل میں بھی آئے ہیں، کبھی دحیا قلبی رضی اللہ عنہ کی شکل میں بھی آئے ہیں، کبھی اور انسان کی شکل میں آئے ہیں، کبھی جو ہے خود جبریل بھی آئے ہیں، کبھی نظر بھی نہ آتے تھے جبریل علیہ الصلوۃ والسلام، جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وحی لے کر آتے تھے. یہ اما عائشہ رضی اللہ عنہا سے یہ کہنا، سلام پیش کرنا جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کا، اس بات کی دلیل ہے کہ جبریل علیہ الصلوۃ والسلام فرشتوں کے سردار، اما عائشہ سے محبت کرتے تھے. مزید امہات المؤمنین میں سے حفصہ رضی اللہ عنہا بھی ہیں. حفصہ رضی اللہ عنہا کون ہیں؟ ان کے شوہر جو وفات پا گئے تھے، پرانے شوہر خنیس رضی اللہ عنہ فوت ہو گئے تھے. جب یہ فوت ہوئے تو حفصہ رضی اللہ عنہا کی عمر 18 سال کی تھی. والد محترم عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ پریشان ہو گئے کہ 18 سال میں میری بیٹی بیوہ ہو گئی ہے. اس پریشانی کو لے کر، اس مسئلے کے حل کے لیے آپ جو ہے رشتہ پیشکش کرتے ہیں. ایک پہلے ابو بکر رضی اللہ عنہ کے پاس جاتے ہیں اور اپنی بیٹی کا رشتہ پیش کرتے ہیں کہ حفصہ سے نکاح کر لیجئے. ابو بکر رضی اللہ عنہ خاموش ہو جاتے ہیں، جواب نہیں دیتے. پھر عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کے پاس جاتے ہیں اور نکاح پیش کرتے ہیں تو عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ یہ کہہ کے جواب دیتے ہیں کہ ابھی میرا نکاح کا کوئی ارادہ نہیں ہے. الغرض عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کے جواب سے تو مطمئن ہو گئے، مگر البتہ ابو بکر رضی اللہ عنہ کے تعلق سے عمر رضی اللہ عنہ کو ایک شکایت رہ گئی تھی، نہ ہاں کہا نہ نا کہا، خاموش رہ گئے. خاموش ہونے کا کیا مطلب ہے؟ الغرض اس بات پر اعتراض دل ہی دل میں تھا عمر رضی اللہ عنہ کو. اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا رشتہ آپ کے پاس آتا ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا رشتہ آپ کے پاس آتے ہیں. اللہ عمر بن خطاب ذکر کرتے ہیں کہ عثمان کے پاس میں نے پیش کیا رشتے کو تو انہوں نے منع کر دیا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عثمان سے بہتر آپ کی بیوی کو ملنے والے شوہر یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کرتے ہیں. تو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ جب ابو بکر کے پاس ذکر کرتے ہیں تو ابو بکر رضی اللہ عنہ جواباً کہتے ہیں کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ارادے کو آپ ذکر کرتے ہوئے ذکر کیے تھے اس نکاح کے بابت، اسی لیے میں خاموش رہ گیا. اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جواب نہ آتا تو ہو سکتا حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ اس کا جواب دے دیتے. تو نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کے احترام میں، آپ کی تعظیم میں عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے جواب نہیں دیا.
الغرض حفصہ رضی اللہ عنہ کے متعلق آتا ہے، مستدرک حاکم کی روایت ہے، ابو بکر بن ابی خیثمہ حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت کرتے ہیں، فرماتے ہیں کہ جبریل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم حفصہ کو طلاق دے دیئے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم حفصہ کو طلاق دے دیئے تھے۔ اس بابت میں ذکر کر دوں، اس میں کافی اختلاف ہے، اس میں کافی اختلاف ہے۔ بعض علماء نے اس حدیث کو صحیح بھی کہا ہے اور بعضوں نے انکار بھی کیا ہے، مگر سبب طلاق ذکر نہیں ہے حدیثوں میں، طلاق دینے کا سبب کیا ہے۔ بعضوں نے اس کا مطلب یہ بیان کیا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک مہینے تک جو ایلا کر لیے تھے تمام ازواج مطہرات سے، خیبر کے وقت جب مال آیا تھا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مال تقسیم کیا تھا، اس کے بعد امہات المؤمنات نے مال زائد مال طلب کیا بیت المال سے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت صدمہ پہنچا، تکلیف ہوئی، تو پوری بیویوں سے آپ الگ ہو گئے تھے ایک مہینے کے لیے، اس کو کہتے ایلا، ایلا کرنا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایلا کر لیے تھے، سورۃ الاحزاب میں اس کا ذکر ہے، ہو سکتا ہے وہ واقعہ ہو، یا پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم طلاق دینے کا ارادہ رکھتے تھے وہ واقعہ ہو۔ الغرض علماء نے کئی اسباب ذکر کیے ہیں، مجھے جو محل شاہد پیش کرنا ہے وہ یہ کہ جبریل علیہ السلام آپ کے پاس آتے ہیں اور کہتے ہیں طلقت حفصہ، تم نے حفصہ کو طلاق دیا، فَإِنَّهَا صَوَّامَةٌ وَقَوَّامَةٌ وَإِنَّهَا زَوْجَتُكَ فِي الْجَنَّةِ، یہ کثرت سے روزہ رکھنے والی عورت ہے۔ فعال کا صیغہ عربی زبان میں بکثرت کے لیے آتا ہے، زیادہ روزے رکھنے والی عورت ہے، روزے دار عورت ہے، قوامہ زیادہ قیام کرنے والی نمازی عورت ہے، اور فرمایا وَإِنَّهَا زَوْجَتُكَ فِي الْجَنَّةِ، اور یہ تمہاری جنت میں بیوی بھی ہوگی، تم نے اس کو طلاق دے دیا، جبریل علیہ السلام نے کہا۔ پھر دوسری روایت ابو داؤد میں ہے، اور اس طرح ابن کثیر نے اس کو صحیح قرار دیا، اور ابن حجر رحمت اللہ علیہ نے اس کو حسن قرار دیا۔ قیس بن زید راوی ہیں، فرماتے ہیں قال جبریل، جبریل نے کہا راجع راجع، تم حفصہ سے رجوع کر لو، وَإِنَّهَا زَوْجَتُكَ فِي الْجَنَّةِ، اس لیے کہ وہ تمہاری بیوی ہوگی جنت میں۔ الغرض محل شاہد یہ ہے کہ وہ دوسری طلاق کی اور سبب طلاق کی تفصیل الگ ہے، میں اس میں نہ جاتے ہوئے بس یہ کہہ دوں، استدلال اس میں یہ کر دوں کہ حفصہ رضی اللہ عنہ کی فضیلت اس میں یہ معلوم ہوتی ہے اور واضح ہوتا ہے کہ فرشتے حفصہ رضی اللہ عنہ سے محبت کرتے تھے اور حفصہ رضی اللہ عنہ سے پیار کرتے تھے۔ اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج میں سے ام سلمہ رضی اللہ عنہ ہیں، ام سلمہ رضی اللہ عنہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سن 4 ہجری میں آپ سے نکاح کیا۔ ام سلمہ رضی اللہ عنہ کے شوہر ابو سلمہ رضی اللہ عنہ احد کے بعد آپ نے خاص طور سے ایک ٹیم بھیجی تھی ابو سلمہ کے ساتھ، آپ اس سفر میں وفات پا گئے ابو سلمہ رضی اللہ عنہ، اور احد میں بھی کافی زخم بھی لگ گئے تھے، ان صدموں کی خاطر اور مزید سفر کی خاطر آپ جو ہے اس میں وفات ہو گئے تھے۔ تو ابو سلمہ کی وفات کے بعد ام سلمہ بڑا رویا کرتی تھی، بڑی دکھ میں تھی، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں دعا بھی سکھائی تھی کہ تم اس دعا کو پڑھنا، وَخْلُفْ لِي خَيْرًا مِنْهَا، اے اللہ مجھے اس سے بہتر عطا فرما۔ تو ام سلمہ بیان کرتی ہیں کہ اس سے بہتر شوہر ابو سلمہ سے بہتر کون ہو سکتا ہے، جب ان کی عدت ختم ہوتی ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا رشتہ آتا ہے، تو آپ کہتی ہیں کہ اس سے بہتر شوہر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہی ہو سکتے ہیں، جو آپ کی دعا کو اللہ تعالیٰ نے سن لیا۔ الغرض راوی حدیث بیان کرتے ہیں کہ ام سلمہ رضی اللہ عنہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سن 4 ہجری میں نکاح کیا، فرماتے ہیں وَكَانَتْ مِنْ أَجْمَلِ النِّسَاءِ، خواتین میں بڑی خوبصورت خاتون تھی ام سلمہ، ام سلمہ بڑی خوبصورت خاتون تھی، اور نسب کے اعتبار سے بھی بڑی شریف النسب بھی تھی، اور ان کے متعلق آتا ہے كَانَتْ تُعَدُّ مِنْ فُقَهَاءِ الصَّحَابِيَاتِ، صحابیات میں بڑی فقیحہ مانی جاتی تھی آپ، فقیحہ صحابیہ مانی جاتی تھی ام سلمہ رضی اللہ عنہ، بڑی فقہ تھی، بڑی گہری پکڑ تھی نصوص پر ان کی۔ الغرض ام سلمہ رضی اللہ عنہ بیان کرتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جبریل آئے، میرے حجرے میں داخل ہوئے،
اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے باتیں کیے، گفتگو کیے. جب جبریل چلے گئے، اصل میں دحیا قلبی کی شکل میں آئے تھے. کس کی شکل میں آئے تھے؟ دحیا قلبی رضی اللہ عنہ کی شکل میں آئے تھے. تو ابھی تک انہیں نہیں معلوم ہے کہ جبریل ہیں. جب جاتے ہیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے ہیں کہ عائشہ کون آئے تھے ابھی بات کرنے کے لیے میرے ساتھ، جنہوں نے بات کیا کون ہیں؟ کہا کہ وہ تو دحیا قلبی ہیں اللہ کے رسول. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ حفصہ، یہ جبریل تھے، یہ جبریل تھے جو میرے پاس آئے ہوئے تھے. جبریل کا حفصہ رضی اللہ عنہ کے حجرے میں آنا، آپ کے گھر میں آنا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے باتیں کرنا، دحیا قلبی کی شکل میں آنا، اس بات کی دلیل ہے کہ حفص ام سلمہ رضی اللہ عنہ سے جبریل علیہ الصلوۃ والسلام محبت رکھتے تھے، پیار کرتے تھے. تو یہ دلیلیں ہیں اس بات کی کہ امہات المؤمنات، زوجات النبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرشتے محبت کرتے تھے. یہ تمام باتوں سے معلوم ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العزت ہمیں بھی امہات المؤمنات سے ایمانی محبت رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.